मेरी तरफ से मेरे तमाम मार्शल आर्टिस्ट भाइयों को अस्सलाम वालेकुम। 17 नवंबर को गुजर खान में पुठवार किला मार्की में आल पाकिस्तान वर्ल्ड सो क्यूकुशन नॉकडाउन चैंपियनशिप मुनक्कद हो रही है और पूरे पाकिस्तान से जिस तरह मेरे अजीज़ों ने, मेरे दोस्तों ने, मेरे भाइयों ने, मेरे जूनियर्स ने, मेरे सीनियर्स ने, मेरे बच्चों ने वीडियो क्लिप बना बना के मेरी हौसला अफजाई की है, उसके लिए मैं सबका शुक्रगुजार हूँ। ये स्टेप जो क्यूकुशन की हिस्ट्री में और मार्शल आर्ट्स की हिस्ट्री में पाकिस्तान में पहली दफ़ा लिया गया है कि इतने बड़े कैश मेगा इनामात दिए जाएं, वो ट्रॉफीज़ की सूरत में हो, सर्टिफिकेट की सूरत में हो, मेडल्स की सूरत में हो या कैश इनामात की सूरत में हो। इंशाल्लाह हर साल हम ऐसी चैंपियनशिप मुनक्कद करवाएंगे और हर वो मुमकिन पॉसिबल स्टेप लेंगे जिससे हमारे फाइटर्स की हौसला अफजाई हो सके। मैं इंशाल्लाह कोशिश करूंगा कि बाकी अपने मार्शल आर्टिस्ट भाइयों की मदद से ऐसा कोई तरीकाकार किया जाए। हम लोग इस तरह तमाम मार्शल आर्टिस्ट भाइयों को मेरी तरफ से थैंक यू कि आपने इस तरह मेरी हौसला अफजाई की। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम शकील अवान है। मेरा ताल्लुक जंग अखबार से है और मैं स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट हूँ। 33 साल हो गए मुझे इस फील्ड में। आज मैं जिस हवाले से आपसे मुखातिब हूँ वो है पाकिस्तान सो क्यूकुशन फेडरेशन के रूह रवां सदर कह लें, जो कुछ भी कह लें, वो हैं राजा खालिद। मैंने अपनी स्पोर्ट्स जर्नलिज्म में राजा खालिद से बेहतर डेडिकेटेड पर्सन फॉर द मार्शल आर्ट कोई भी नहीं देखा। मैं ये बड़े वसूख और जानतदारी से आपसे ये कह रहा हूँ कि जितना भी इनका अपने खेल के हवाले से, अपने आर्ट के हवाले से, अपने फ़न के हवाले से जितना ये वक्त देते हैं, हर वक्त ये इसकी तरफ लगे रहते हैं कि मैं किसी तरीके से इसको प्रमोट करूं, मैं इन लोगों को इकट्ठा लेके चलूं। मैं इनसे बड़ा मुतासिर हुआ हूं और मैं इनके इस खेल में जो इनकी दिलचस्पी है उसको मद्देनज़र रखते हुए मैं इनकी बहुत कदर करता हूं और मैं समझता हूं कि पाकिस्तान में ऐसे स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइजर्स की सख्त ज़रूरत है और राजा खालिद जो है वो एक नाम है, एक काम है, एक मार्शल आर्ट का बहुत बड़ा एक ऐसा नाम जो मेरे ख्याल में कभी भी ना मिटने वाला है। और राजा खालिद ने जितने भी मार्शल आर्ट में क्यूकुशन के फ़रोग के लिए जितने काम किए हैं, मैं उससे बहुत मुतासिर हुआ और मैंने अपने स्पोर्ट्स जर्नलिज्म में इनसे बेहतर ऑर्गेनाइज़र और अपनी गेम के साथ डेडिकेटेड शख्स नहीं देखा। दूसरा, 17 नवंबर को ये गुजर खान में जो नेशनल कराने जा रहे हैं उसमें इनामी रकम 3 लाख से ज़ायद है। इतनी सेल्फ अपने तौर पर जो लोग किसी को इनामात देते हैं वो इतनी सतह का मैंने कभी भी नहीं देखा और ये मैं समझता हूँ कि ये सब राजा खालिद की वजह से, इनके दोस्तों की वजह से जो उसके साथ चल रहे हैं। मेरी दुआ है कि राजा खालिद अपने इस फन में, अपने इस क्यूकुशन को फ़रोग देने के लिए मज़ीद अल्लाह ताला ने हिम्मत दे और ये और काम करें। और मैं समझता हूँ कि मैंने 2 साल से जब मैं इनसे इनके साथ हूँ, मैंने इन्हें अपने खेल के साथ मुखलिस पाया और मैंने इससे बेहतर स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइज़र नहीं देखा। मेरी आप सब दोस्तों से गुजारिश है, अपील है कि आप 17 तारीख को गुजर खान में इनके नेशनल जो करा रहे हैं, ये टूर्नामेंट करा रहे हैं, उसमें शरीक हों और इनकी हौसला अफजाई करें। मैं इन्हीं अल्फाज के साथ आपसे इजाज़त चाहूँगा। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। 17 नवंबर को गुजर खान में शिहान राजा खालिद के ज़ेर तमाम सो क्यूकुशन कराटे का जो चैम्पियनशिप मुनक्किद की जा रही है, ये अपनी नौयत की एक वाइड चैम्पियनशिप है जिसमें सो क्यूकुशन कराटे के जो लवर्स हैं उनके लिए मुनक्किद की जा रही है। इसमें 3 लाख से ज़ायद के इनामात जो है वो दिए जा रहे हैं और इसमें सबसे जो अहम बात है वो 6 फीट से ज़्यादा की जो ट्रॉफ़ी है उसको प्रेजेंट की जाएगी उन लोगों को जो कि इसमें अपनी अच्छी अचीवमेंट्स जो लेंगे और अपनी कंपटीशन में जो अच्छी पोजीशन लेंगे। और ये पाकिस्तान में अपनी नौयत का वाहिद टूर्नामेंट है जो कि शिहान राजा खालिद और उनकी टीम के ज़ेर तमाम जो मुनक्किद किया जा रहा है। और इसमें उन तमाम लोगों को मैं उनसे अपील करूंगा कि वो तमाम लोग जो कि सो क्यूकुशन कराटे और मार्शल आर्ट्स के जो लवर्स हैं वो इसमें स्पेशली पार्टिसिपेट करें ताकि इनकी हौसला अफजाई हो
اور اس کو بین الاقوامی سطح پہ بھی سراہا جائے، کیونکہ نیشنل لیول پہ اس طرح کے ٹورنامنٹس کی جو ہے وہ بڑی ضرورت ہے، اور اس کے لیے میں اسپیشل کریڈٹ دوں گا شیہان راجہ خالد صاحب کو اور ان کے ٹیم کو۔ تھینک یو۔ السلام علیکم جی، دس از آغا مصطفیٰ حسن۔ 17 تاریخ کو یعنی کہ 17 نومبر کو گجر خان میں ایک نیشنل مارشل آرٹس ایونٹ ہو رہا ہے، جو اس کو کرا رہے ہیں راجہ خالد صاحب۔ میرا جتنا بھی ان کے ساتھ ایکسپیرینس رہا، ایک بہت ہی ایماندار، پیشنیٹ اور ڈیڈیکیٹڈ انسان ہے، اور میرے خیال سے جتنا زندگی میں نے جو کچھ دیکھا ہے، بڑے کم لوگ ہیں ایسے جو اپنی چاہت سے، اپنے جذبے سے اس طرح کے ایونٹس کرتے ہیں لوگوں کے بھلائی کے لیے، کسی چیز کی پروموشن کے لیے۔ تو دس مین ہیز بین ورکنگ ویری ہارڈ ان پاکستان فار آل آف دس، اور 17 تاریخ کو گجر خان میں ایونٹ ہو رہا ہے، تو آپ رجسٹر کروائیں، آپ پارٹیسپیٹ کریں، انشاءاللہ آپ لوگ ڈس اپوائنٹ نہیں ہوں گے۔ اور راجہ صاحب آپ کے لیے بیسٹ آف لک اینڈ بیسٹ وشز، تھینک یو۔ السلام علیکم، میں راج آپ سے مخاطب ہوں۔ سو کیوکیشن فیڈریشن کا ممبر ہونے کی حیثیت سے مجھے بتانے میں بہت خوشی ہو رہی ہے کہ مارشل آرٹ میں ایک گیپ آتا جا رہا تھا، خاص طور پر کیوکیشن سے بہت سے لوگ چھوڑ کر جا رہے تھے، ایسے کھلاڑی جو انٹرنیشنل لیول پر پاکستان کا نام روشن کر سکتے تھے۔ سو کیوکیشن کے پلیٹ فارم سے کیوکیشن کے کھلاڑیوں کو واپس لایا، مارشل آرٹ کے لوگوں کو واپس لایا، اپنی محنت، کوشش اور محبت سے سب کو ایک پلیٹ فارم پر جمع کیا۔ شیہان راجہ خالد صاحب نے سب سے جو اہم کام میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ 17 نومبر کو پوٹھار قلعہ مارکی گجرخان میں ایک انٹرنیشنل لیول کا نیشنل ٹورنامنٹ ہونے جا رہا ہے، جس میں 3 لاکھ کے انعامات رکھے گئے ہیں، اور یہ پاکستان کی تاریخ کا پہلا ایسا ٹورنامنٹ ہے جس میں کھلاڑیوں کو 3 لاکھ کے انعامات دیے گئے ہیں۔ شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں شیان رحمت گل افریدی، برانچ چیف انٹرنیشنل کراٹے آرگنائزیشن کی کشن کائی IKO1۔ مجھے یہ جان کر بہت خوشی ہوئی کہ میرے بچپن کے دوست بھائی شیان راجہ خالد 17 نومبر کو گجر خان میں نیشنل کراٹے ٹورنامنٹ کرا رہے ہیں، اور یہ ہمارے لیے بڑی اضافی بات ہے کہ میرے اور راجہ خالد، جن کے استاد شیان انعام اللہ خان صاحب کے ہمارے سینئر اسٹوڈنٹس میں ہیں، اور اتنا بڑا ایونٹ ایک منعقد کرا رہے ہیں، جس میں میں مبارکباد دیتا ہوں۔ اس ٹورنامنٹ کی خوبی یہ ہے کہ اس میں کم از کم 4 سے لے کے 6 فٹ تک ٹرافک کا بندوبست کیا ہوا ہے، اور 3 لاکھ روپے کیش ایوارڈ بھی دے رہے ہیں۔ تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ شیان راجہ خالد کو مزید کامیابیاں دیں، اور انشاءاللہ ہماری طرف سے فل سپورٹ ان کو حاصل ہوگا۔ السلام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام رضا اللہ خان ہے، اور میرا تعلق پاکستان کے پہلے کیوکوشن کراٹے کے کلب اور پاکستان کے ہیڈ کوارٹر، گزری ہیڈ کوارٹر، جس کی بنیاد شیہان انعام اللہ خان صاحب نے رکھی 1970s میں۔ میں آپ سے اس ویڈیو کے ذریعے مخاطب ہوں کہ جو خلا شیہان انعام اللہ خان کے بعد کیوکوشن کراٹے میں آ گیا تھا، یہ کیوکوشن کراٹے یتیم ہو گیا تھا۔ اب ایسی فیلنگ ہے کہ وہ خلا کسی حد تک شیہان کے ایک روحانی بیٹے، شیہان کے شاگرد شیہان راجہ خالد صاحب کسی حد تک وہ خلا پر کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ کچھ عرصے پہلے امریکہ سے آئے، اور بہت جلد بہت اپنی کوششوں سے اپنی تمام تر توجہ اور تمام تر توانائی کے ساتھ وہ کیوکوشن کراٹے اور مارشل آرٹ کو پاکستان میں فروغ دے رہے ہیں، اور پاکستان کے جتنے مارشل آرٹسٹ ٹیچرز ہیں یا اسٹوڈنٹس ہیں یا بلیک بیلٹس ہیں، وہ اس چیز کو تسلیم کر چکے ہیں کہ راجہ خالد صاحب بہت جلد جو کراٹے کی، پاکستان کی کراٹے کی تاریخ میں شیہان انعام اللہ خان صاحب کے بعد اگر کوئی اس سینسیریٹی اور ڈیڈیکیشن سے کام کر رہا ہے تو وہ شیہان راجہ خالد ہیں۔ 17 نومبر 2019 کو سو کیوکوشن، جس کے راجہ خالد صاحب برانچ چیف بھی ہیں اور پاکستان کے ریپرزنٹیٹیو بھی ہیں، انہوں نے 17 نومبر 2019 گجر خان میں نیشنل ایونٹ رکھا ہے، جو کہ بہت خوش آئند اور مارشل آرٹسٹ جتنے بھی پاکستان میں مارشل آرٹ سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں ان کے لیے انتہائی خوشی کا خبر ہے کہ پاکستان میں پہلی بار یہ کیش پرائز، جو کہ چیمپئن کے لیے 1 لاکھ روپے اور سیکنڈ کے لیے 50 اور پھر 25,000، اس کے علاوہ ٹرافیز کے علاوہ بھی اور بہت سارے گفٹ پرائزز لڑکوں کے لیے رکھے گئے ہیں۔ پاکستان کی تاریخ میں کیوکوشن کراٹے میں پہلے کئی ٹورنامنٹس ہو چکے ہیں جو ہیڈ کوارٹر، گزری ہیڈ کوارٹر نے منعقد کرائے،
یا پنجاب کی چیف یا اور پرانے لوگ اس کو کنڈکٹ کراتے رہیں، جس کو جیو نے ٹیلی کاسٹ بھی کیا ہے لائیو، لیکن پہلی بار یہ اتنا بڑا کیش پرائز یا پاکستان کی تاریخ میں ₹1,00,000 کا کیش پرائز دیا جا رہا ہے، تو یہ بہت اچھی خبر ہے آنے والے ان بچوں کے لیے جو اس کراٹے کو اپنا فیوچر سمجھ کے کریں گے۔ اور جس طرح یہ کام ہو رہا ہے مارشل آرٹ کے حوالے سے پاکستان میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے دور میں بچوں کو ایک اچھا فیوچر ہم فراہم کر سکیں گے، جو کہ اب تک ہم نہیں کر سکے۔ گزری ہیڈ کوارٹر کا پورا سپورٹ جو ہے وہ شیان راجہ خالد صاحب کے ساتھ ہے، اور 17 نومبر کے لیے ہیڈ کوارٹر بھرپور انداز میں سو کیوکیشن کے تمام برانچ چیفز، تمام ٹیم کے ساتھ آپ کو گجر خان میں نظر آئے گی۔ راجہ طاہر اکبر کیانی صاحب، ان کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں۔ میں بہت مبارکباد دیتا ہوں شیان راجہ خالد صاحب اور ان کی پوری ٹیم کو یہ ایونٹ منعقد کرانے کے لیے۔ انشاءاللہ یہ ایونٹ کامیاب ہوگا اور بھرپور طریقے سے کامیاب ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم دوستو، میرے دوست، میرے بھائی راجہ خالد، جن کا تعلق سو کیوکوشن کراٹے سے ہے، آپ 2 سال قبل امریکہ سے پاکستان تشریف لائے اور اپنی شب و روز محنت سے، لگن سے سو کیوکوشن آرگنائزیشن کو پورے کنٹری میں آرگنائز کیا، ویل اسٹیبلش کیا، اور اس وقت ماشاء اللہ کیوکوشن میں ایک نئی تھرل، نئی جان، نیا ولولہ اور نیا جذبہ پیدا کر دیا۔ آپ اس وقت گجر خان کے اندر 2 ویٹ کیٹیگری میں کیوکوشن کے آل پاکستان کمپٹیشن کرا رہے ہیں نومبر میں، جس میں ملکی تاریخ میں پہلی دفعہ اتنے ہیوی اماؤنٹ کے کیش پرائز دیے جا رہے ہیں۔ ونر کے لیے 1,00,000 ہے، رنر کے لیے 50,000 اور تھرڈ پوزیشن کے لیے 25,000۔ یہ ٹوٹل تقریباً 3,00,000 کی کیش پرائزز ہیں۔ اس کے علاوہ بہت ہی شاندار اور بگ سائز کی ٹرافیز ہیں، جو کہ کیوکوشن میں انٹرنیشنل لیول پہ جیسے دی جاتی ہیں اس سے بھی بہترین ماشاءاللہ نے بنائی ہے۔ میں دلی طور پہ دعا گو ہوں راجہ خالد صاحب کی کامیابی پہ، اور امید کرتا ہوں کہ آپ نہ صرف کیوکوشن کے لیے شب و روز محنت کریں گے، بلکہ کراٹے کے بھی تمام کھلاڑیوں کے لیے اپنی خدمات پیش کریں گے، اور ان کی فلاح و بہبود کے لیے بھی اسی طرح کا انیشیٹو لیں گے، اور انشاءاللہ وہ دن دور نہیں ہے جب راجہ خالد صاحب آپ کی کاوشوں سے، آپ کی محنت سے، آپ کی آرگنائزیشن نہ صرف ملکی سطح پر بلکہ بین الاقوامی سطح پر نام روشن کرے۔ السلام علیکم ہوسٹ، میرے تمام دوستوں کو، تمام کھلاڑیوں کو، تمام سینسے، تمام شیحان، میری طرف سے اسلام قبول ہو۔ اور ہوسٹ، مجھے یہ بتاتے ہوئے نہایت مسرت ہو رہی ہے کہ پاکستان میں ایک ایسی آرگنائزیشن آئی ہے فرسٹ ٹائم، جو کہ چلو دیر سے آئی لیکن آئی ہے، کہ جو کہ اپنے لیے نہیں اور کھلاڑیوں کے لیے جو نا وہ کام کرتی ہے۔ تو یہ لائف میں میرے جہاں تک میرا سوال ہے، میں تقریباً 40 سال ہو گئے اس فیلڈ میں کراٹے کی کوچنگ کرتے ہوئے۔ تو اس میں یہ ہے کہ فرسٹ ٹائم ہو رہا ہے کہ کیش پرائز جو نا وہ اتنے زیادہ دیے جا رہے ہیں۔ تو اس آرگنائزیشن کا نام بھی میں ظاہر بتانا چاہوں گا، سو کیوکوشن کراٹے آرگنائزیشن ہے، جس کے جو پریزیڈنٹ ہیں ہمارے بہت ہی پیارے دوست، ہمارے بھائی شیان راجہ خالد ہیں۔ تو انہوں نے ابھی 17 نومبر یہ جو آ رہی ہے تو 2019 17 نومبر کو ایک ٹورنامنٹ آرگنائز کیا ہے، اور فرسٹ ٹائم میری لائف میں یہ ہو رہا ہے کہ پاکستان میں 3,00,000 روپیہ جو ہے وہ کھلاڑیوں میں کیش پرائز دیا جائے گا، جس میں 2 ویٹ رکھے گئے ہیں، +70 اور -70۔ +70 کو 1,00,000 دیا جائے گا فرسٹ پرائز، سیکنڈ پرائز جو ہے وہ 50,000 ہے، تھرڈ پرائز جو ہے وہ 25,000 ہے، اور -70 جو ہے اس میں فرسٹ پرائز 50,000 ہے، اور سیکنڈ پرائز 25,000 ہے، اور تھرڈ پرائز 15,000 ہے۔
اور اس کے ساتھ یہی یہاں تک نہیں، اس کے ساتھ جو ورلڈ لیول کی ہیں جو ٹرافیز ہوتی ہیں جو وہاں پہ ورلڈ ٹورنامنٹ میں دی جاتی ہیں، اس سے بھی میں دیکھا ہے کہ اس سے بھی بڑی جو ٹرافی ہیں وہ مطلب، کیونکہ میں خود دیکھا رہا ہوں جاپان چونکہ میں رہ کے آیا ہوں، تو اس سے بھی بڑی ٹرافیز مطلب جو ہے وہ اس میں ٹورنامنٹ میں دی جا رہی ہے. اور اس ٹورنامنٹ کو جو ہے ہم سب لوگوں نے کامیاب کرنا ہے انشاءاللہ تعالی، اور جتنا بھی ہو سکے اسپورٹس مین اسپرٹ کا مظاہرہ کرنا ہے اپنے بچوں کے ساتھ. یہی سوچیں گے ہم لوگ کہ یہ ہمارے سب جو جتنے بھی کھلاڑی ہیں یہ ہمارے کھلاڑی ہیں، ہمارے ڈوجو کے کھلاڑی ہیں، تو تب انسان اچھا جو نا وہ فیصلہ کر پاتا ہے. تو باقی میں دوبارہ شیحان راجہ خالد صاحب سے بہت زیادہ خوش ہوں، اور میں ان کو گریٹ اوس کروں گا، گولڈن اوس کروں گا کہ انہوں نے اتنا بڑا مطلب اسٹیپ اٹھایا اپنے کھلاڑیوں کے لیے. اور ان کے ساتھ جو ان کے کیانی صاحب ہیں تو میں ان کا بھی مشکور ہوں. تو انشاءاللہ تعالی ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ہم لوگ اس ٹورنامنٹ میں کسی بھی بدمزگی کا جو نا وہ مظاہرہ نہ کریں، تو اچھی اس کو مطلب اس کو آرگنائز کریں، اچھے طریقے سے آرگنائز کریں اور اچھی اسپورٹس مین اسپرٹ کا مظاہرہ کریں. تھینک یو ویری مچ، گاڈ بلیس یو راجہ صاحب. اللہ پاک آپ کو بہت زیادہ خوش رکھے کہ آپ کھلاڑیوں کے لیے بہت کچھ کر رہے ہیں، اور اس آرگنائزیشن کے لیے بھی دعا گو ہوں کہ یہ دن دگنی اور رات چگنی ترقی کرے. آمین ثم آمین. گریٹ اوس. الرحمن الرحیم. پاکستان بھر میں تمام مارشل آرٹسٹ اور بالخصوص کیو کشن فیملی کو السلام علیکم. میں شیحان انتخاب ڈی ایچ ٹو اسلام آباد سے آپ سے مخاطب ہوں. جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ 17 نومبر کو ایک بہت بڑا ٹورنامنٹ ورلڈ سو کرکٹ فیڈریشن پاکستان آرگنائز کرنے جا رہی ہے، جس کا سہرا جو آرگنائز کر رہے ہیں اس کو تو شیحان راجہ خالد صاحب ہیں، جس کے سب سے بڑی منفرد چیز وہ یہ ہے کہ اس میں فائٹرز کے لیے کیش پرائز رکھے گئے ہیں جو تقریباً 3 لاکھ تک کے ہے. اور اس میں جو ٹرافی ہے وہ ابھی تک کسی نے اتنی اچھی ٹرافی نہیں دی گئی ہے، اور 6 فٹ لمبی ٹرافی ورلڈ انٹرنیشنل کے تحت ہم لوگ اس کے حساب سے بنا رہے ہیں. ہم فائٹرز پاکستان کے شریک ہو رہے ہیں، اور تمام کیوکشن فیملی اور تمام مارشل آرٹس کھلاڑیوں کو میری طرف سے السلام علیکم. میں شیحان خالد قریشی، برانچ چیف ورلڈ سو کیوکشن جاپان آپ سے مخاطب ہوں، اور یہ نہایت خوشی سے اعلان کرتا ہوں کہ 17 نومبر 2019 کو پٹھوار قلعہ مارکی گجر خان میں ہم ایک نیشنل لیول کا بہت اچھا ٹورنامنٹ کروا رہے ہیں، جس میں پاکستان کی ہسٹری میں پہلی دفعہ 3 لاکھ نقد انعامات اور ایسی ٹرافی دی جا رہی ہیں جو جاپان لیول اور انٹرنیشنل لیول کی ہیں، وہ ان کا 6 فٹ تک ہوں گی. یہ سارے جو ہیں ایونٹس، اس کی نگرانی ہمارے شیحان راجہ خالد صاحب کر رہے ہیں. یہ ان کی سخت محنت ہے کہ ہم اتنا اچھا ایونٹ ہم پاکستان میں پہلی دفعہ کروا رہے ہیں، اور انہی کی محنت اس طرح رہی ہمارے ساتھ اور ان کا تعاون ہمارے ساتھ رہا سب کے ساتھ. تو انشاءاللہ ہم پاکستان میں جلد ہی ایشین ٹورنامنٹ اور اس طرح کے بہت اچھے ایونٹس کروائیں گے. اور اس کے ساتھ میں جناب راجہ طاہر اکبر کیانی صاحب کی بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. الرحمن الرحیم. سو کیوکشن کراٹے برانچ چیف شیحان راجہ خالد صاحب اور سو کیوکشن کے برانچ چیف شیحان بابر سہیل صاحب نیشنل چیمپئن شپ کروا رہے ہیں. 3 لاکھ بمائے کیش کھلاڑیوں کو انعامات دے رہے ہیں، اور 6 فٹ کی ٹرافی کھلاڑیوں کو دے رہا ہے. یہ پہلی بار پاکستان میں اتنا بڑے تعداد میں جو رقم دے رہا ہے، یہ پہلی مرتبہ پاکستان میں اس طرح چیمپئن شپ ہو رہا ہے. تو لہٰذا ہمارے توقع ہے کہ انشاءاللہ آئندہ سالوں میں اسی طرح سو کیوکشن کے جو برانچ چیف ہے راجہ خالد صاحب، اسی طرح بابر سہیل صاحب جو سو کیوکشن کے وہ بھی برانچ چیف ہے. انشاءاللہ اس طرح استاد حضرات ہوئیں گے پورا پاکستان میں. انشاءاللہ اسی طرح بہت نیشنل چیمپئن شپ ہوئیں گے، اور نقد انعامات کے ساتھ انشاءاللہ ہمارا اس کے اوپر بھروسہ ہے. اور ہمارا نام ہے سینسی نیک نظر بڑیچ، ہمارے بلوچستان سے تعلق ہے. والسلام. السلام علیکم گائز.
میرا نام اکرم خان ہے. میں بلیک بیلٹ 3rd ڈان ہوں. ورلڈ سو کیوکشن پاکستان ہیڈ کوارٹر میں چیف انسٹرکٹر کے فرائض سر انجام دے رہا ہوں اور یہ میرے لیے بہت ہی فخر کی بات ہے. پاکستان میں سو کیوکشن نے بہت ہی کم عرصے میں اپنا لوہا منوایا ہے. ان سب کاوشوں کا سہرا جو ہے وہ شیہان راجہ خالد صاحب کی سر جاتا ہے. ورلڈ سو کیوکشن پاکستان فیڈریشن کے پریزیڈنٹ شیہان راجہ خالد صاحب نے پاکستان میں کیوکشن کے اندر نئی جان ڈالی ہے. اور نہ صرف کیوکشن بلکہ جتنے بھی فائٹر ہیں خواہ وہ کسی بھی سٹائل کے ہوں ہمیشہ ان کو سپورٹ کیا ہے. مجھے ان کے قریب رہنے کا زیادہ موقع ملتا ہے تو جس طرح کا پیشن جس طرح کی ڈیڈیکیشن میں ان کے اندر دیکھتا ہوں میں سمجھتا ہوں پاکستان کے لیے وہ ایک انمول ہیرا ہیں. انہوں نے اپنی زندگی سو کیوکشن پاکستان کے لیے وقف کر دی ہے اور ہمیشہ ان کی سوچ رہتی ہے کہ کس طرح فائٹرز کو پروموٹ کیا جائے. اسی سلسلہ میں 17 نومبر کو پٹھوار قلعہ مارکی گجر خان میں پاکستان کی تاریخ کا ایک میگا ایونٹ ہونے جا رہا ہے. آل پاکستان سو کیوکشن ناک ڈاؤن چیمپئن شپ کے معاون خصوصی جو ہیں وہ راجہ طاہر اکبر کیانی صاحب ہیں. میں ان کا بیحد مشکور ہوں اور ان کے ساتھ شیہان راجہ خالد صاحب کا بھی بیحد مشکور ہوں جنہوں نے کھلاڑیوں کے لیے ایک پلیٹ فارم مہیا کیا ہے جس سے پاکستان کے اندر ایک بہت اچھا ٹیلنٹ دیکھنے کو ملے گا. بہت اچھے فائٹر سامنے آئیں گے اور انشاءاللہ انٹرنیشنل لیول پہ بھی انٹرنیشنل سطح پہ بھی پاکستان جو ہے وہ اپنا لوہا منوائے گا. اور یہ پاکستان کی تاریخ کا ایک میگا ایونٹ ہے جس میں 3 لاکھ کے کیش پرائز انعامات دیے جا رہے ہیں اور 5 فٹ 6 فٹ کی ٹرافیز دی جا رہی ہیں. میں سب بھائیوں سے اپنے تمام جو دوست ہیں میرے ان سے اپنے سینئر سے شیہان سے سب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ اس میں بھرپور شرکت کریں اور اس ٹورنامنٹ کو کامیاب بنائیں. شکریہ. تمام کراٹے گاز کو میری طرف سے السلام علیکم اور بس. آل پاکستان فل باڈی کانٹیکٹ ٹورنامنٹ جو کہ 17 نومبر کو کرایا جا رہا ہے جس میں محترم شیہان راجہ خالد صاحب اور محترم جناب بابر صاحب میں اور میری مکمل ٹیم جو ہے اس ٹورنامنٹ میں بھرپور طریقے سے شرکت کرے گی. اور اس ٹورنامنٹ میں خاص طور پر یہ ایک منفرد ٹورنامنٹ ہے جس میں ونر اور رنر کو کیش پرائز کی صورت میں انعامات دیے جائیں گے اور ونر رنرز کی جو ٹرافیز ہیں وہ جاپانی سٹائل کے طریقہ کار سے بنی ہوئی ہے. تقریباً جو 4 سے 5 فٹ کی اونچائی پر یہ ٹرافی اور یہ ٹورنامنٹ نہایت بہترین اور ایک اچھا ٹورنامنٹ ہوگا. آپ تمام کراٹے باز سے گزارش ہے کہ اس ٹورنامنٹ میں شامل ہو کر اپنی صلاحیتیں دکھائیں اور اس ٹورنامنٹ کو کامیاب کریں. جیسا کہ ہمارے محترم فاؤنڈر آف کیوکشن کراٹے پاکستان محترم جناب سیام انعام اللہ خان کا جو فلسفہ ہے اس فلسفے کو لے کر ہم سب اس ٹورنامنٹ میں شامل ہو رہے ہیں تاکہ نوجوانوں کی اصلاح ہو سکے اور نوجوان اس گیم میں آگے آئیں. شکریہ. اللہ حافظ. السلام علیکم. اوس ټولورونو خاص زه د سو کیوکشن کراټې ارګنایزیشن ممبر یم. زما نوم بلال خان دی. زه د سو کیوکشن تمام پاکستان فایټرانو ته دعوت ورکوم چې دې ټورنمنټ کې پارټیسپیټ کړي. دا ټورنمنټ کامیابه کړي. دا ټورنمنټ 17 تاریخ نومبر باندې گجر خان کې پٹھوار قلعہ مارکی کې منعقد دی. دې ټورنمنټ کې 3 लाख روپے انعام دی پلس 70 لپاره اول انعام
یولا کرپای دویم انعام 50 سره دریم انعام 50 سره -70 لپاره اول انعام 50 سره دویم انعام 50 سره دریم انعام 15 سره د ټورنمنٹ ارگنائزر شیحان راجا خالد صاحب دی اور راجا طاهر اکبر کیانی صاحب دی. شیحان راجا خالد صاحب موږ ډیر شکر گزاري چې هغه په دې وخت کې موږ د پاره یو دومره ښایسته ټورنمنټ دین مخکې پاکستان کې داسې ټورنمنټ مخکې نه دی شوی چې هغې کې پیسې په انعام کې ورکوي. دې دا ټورنمنټ به انشاءاللہ موږ کامیابو. اوس جی ناظرین السلام علیکم، تھینک یو ویری مچ، آپ سب کا دیکھنے کا شکریہ. 17 نومبر کو جو سوکیو کشن کا ہیڈ کوارٹر ہے اسلام آباد میں، ان کے زیر اہتمام گجر خان نے 17 نومبر کو ایک بہت ہی عالیشان انٹرنیشنل لیول کا ایونٹ ہم آرگنائز کرنے جا رہے ہیں. اس ایونٹ میں جو خاص بات ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کی ہسٹری میں پہلی بار 3 لاکھ روپے کا انعام دیا جائے گا، اور مارشل آرٹ کی ہسٹری میں جو 6 فٹ کی ٹرافیز ہیں وہ پاکستان کی ہسٹری میں کسی نے نہیں دی پہلے، جو کہ سوکیوکیشن آرگنائز کیا ہے. وہ 6 فٹ کی ٹرافیز دی جائیں گی. اس سارے کا کریڈٹ جو گوز ٹو شیحان، ہمارے گرینڈ ماسٹر شیحان راجا خالد صاحب کو جاتا ہے، جو کہ امریکہ سے اسپیسیفکلی آ گئے ہیں، جو کہ امریکن نیشنل تھے بٹ انہوں نے وہاں کی نیشنلٹی کو چھوڑ کر یہاں پہ پاکستان میں آئے ہیں سو دیٹ کہ یہاں کے مارشل آرٹ کو پروموٹ کیا جائے. تو آپ سب کو ویلکم کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. تمام دوستوں بھائیوں کو السلام علیکم. آج ایک خاص وجہ سے ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں. جیسا کہ سب کے علم میں ہے، جتنے کراٹے کاز سب کے علم میں ہے، گجر خان میں نیشنل ٹورنامنٹ ہو رہا ہے. اس کے حوالے سے میں اپنے کچھ اظہار خیال کرنا چاہ رہا ہوں، تو اس کے لیے میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں. جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے، پاکستان میں کیوکوشن کراٹے کی بنیاد شیحان انعام اللہ خان صاحب نے رکھی اور بہت بھرپور طریقے سے چلایا اس کو. انٹرنیشنلی اپنا لوہا منوایا فائٹر کے تھرو، اور نیشنل فائٹرز میں تو ان کے فائٹرز کا کوئی ثانی ہی نہیں تھا. ان کی ہمیشہ یہ کوشش ہوتی تھی کہ سب کو یکجا کروں، اور فائٹرز کو ہمیشہ پروموٹ کرتے تھے وہ. اسی لیے فائٹرز ٹورنامنٹس میں وہ کیش پرائز رکھتے تھے، تو اس طرح کے فائٹر پروموٹ ہوں. اسی لحاظ سے جب یہ سلسلہ آگے چلتا رہا تو اس دوران ان کے جب دنیا سے رخصت ہو گئے، پھر ماسٹر انسٹرکٹر ہدایت اللہ خان صاحب نے اس کا بیڑا اٹھایا اور اس سلسلے کو آگے لے کے چلتے رہے. اس طرح جب نیشنل ٹورنامنٹ یا سن ٹورنامنٹ جو بھی ہمارے آرگنائز ہوئے، ان سب میں انہوں نے کیش پرائز رکھی اور اس چیز کو بھرپور طریقے سے چلایا تاکہ فائٹر پروموٹ ہو. اور شیحان انعام اللہ خان صاحب نے خاص طور پر اپنے فائٹرز کو گورنمنٹ جابس پہ بھی اپوائنٹ کروایا، جیسا کہ ہمارے نیوی میں، آرمی میں اور PIA میں، جو کہ اب تک جابس کر رہے ہیں، اور بہت سے ڈپارٹمنٹس میں، پولیس کے اندر بھی. اب کیونکہ یہ سلسلہ چل رہا ہے اور اب گجر خان میں نیشنل ٹورنامنٹ ہو رہا ہے جو کہ شیحان راجا خالد صاحب آرگنائز کر رہے ہیں. اس ٹورنامنٹ کے لیے جو کہ بہت ہیوی پرائز انہوں نے رکھا ہے 1 لاکھ روپے. اب تک پاکستان کیوکوشن کراٹے کی ہسٹری میں اتنا بڑا پرائز، وننگ پرائز فرسٹ پوزیشن کے لیے کسی نے نہیں رکھا. کیونکہ کراٹے کے لحاظ سے یہ چیز رکھنا بہت مشکل کام ہے، کیونکہ اس کے اسپانسر بہت کم ہوتے ہیں اور اپریسیشن بہت کم ملتی ہے کراٹے کو. کہ پاکستان میں آپ جانتے ہیں کہ خاص اسپورٹس کو ایک توقیت ملتی ہے. کراٹے میں اتنا ارینج کرنا، پھر اس طرح کے جو فائٹرز پورے پاکستان سے بلائے جائیں گے ان کو ایک ہائیلی کموڈیٹ کرنا، یہ ان کے لیے ان کا بہت بڑا اقدام ہے. اور میں خاص طور پر ان کو بہت اپریشیٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے اتنا بڑا اقدام اٹھایا اور اتنے اچھے طریقے سے اس چیز کو آرگنائز کر رہے ہیں. اور اس میں جہاں تک ہماری معلومات کو جب میں اطلاع دی گئی ہیں اور جو کہ معلومات ملی ہے، اس لحاظ سے فائٹرز کے لیے گفٹس بھی بہت اچھے رکھے گئے ہیں، اور گفٹس بہت اچھے رکھے گئے ہیں اور بہت سے انعامات رکھے گئے ہیں، جو کہ بہت قابل ستائش بات ہے. اس چیز کے لیے میں شیحان راجا خالد صاحب کو بہت اپریشیٹ کرتا ہوں. اور خاص طور پہ جس طرح وہ سب کو کمبائن کرنے اور جو اپنی ٹیم بنا رہے ہیں، ان کی ٹیم میں خاص طور پہ کیانی صاحب کا نام نہ لیا جائے تو بہت زیادتی ہوگی. جس طرح وہ سپورٹ کر رہے ہیں اس ٹورنامنٹ میں راجا خالد صاحب کو. اور خاص طور پہ یہاں پہ میں ایک اس شخص کا نام لوں گا جو کہ پاکستان میں میرے لحاظ سے بہت کم ایسے لوگ ہیں جو کہ پراپر انسٹرکٹر ہے کراٹے کے، پراپر فائٹر رہ چکے ہیں. شیحان انتخاب عالم صاحب، اور جو کہ راجا خالد صاحب کی ٹیم کے اندر ہیں، ان کو بھی بہت اپریشیٹ کرتا ہوں اور امید رکھتا ہوں کہ یہ ٹورنامنٹ انشاءاللہ بہت اچھا کامیاب ہوگا. بیہاف آف انعام مارشل آرٹ اکیڈمی میں پورا بھرپور ان کے ساتھ تعاون کرنے کو تیار ہوں، اور جس کیپیسٹی میں بولیں گے ہم ان کے ساتھ چلیں گے. اور مجھے امید ہے انشاءاللہ آگے بھی سب کو اس طرح یہ راجا خالد صاحب یونائٹ کر کے چلیں گے اور ہم سب کو
ایک پلیٹ فارم ملے گا اور پاکستان میں ہم فائٹر کو پروموٹ کرتے رہیں گے، کیونکہ فائٹر کی جو عزت اور رسپیکٹ ہوگی تو اسٹائل کی رسپیکٹ ہوگی، آپ کی رسپیکٹ ہوگی، استاد کی رسپیکٹ ہوگی. اس کا ہم نے بہت خیال رکھنا ہے. اور آخر میں پھر میں سب سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اس ٹورنامنٹ کو کامیاب بنائیں اور راجہ خالد صاحب کا ساتھ دیں، کیونکہ ایک بہت بڑا ایفرٹ ہے جو کر رہے ہیں اور ایک بہت بڑی ان کی انویسٹمنٹ ہے ہم سب کو اکٹھا کرنے میں، اور ان کی بہت کہتے ہیں کوشش ہے، محنت ہے، تاکہ ہم وہ عظیم ہونے تو کوشش کر رہے ہیں اس میں کامیابی ان کو ملے. آخر میں سب کو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام محمد اعظم واکنڈ کا رہائشی ہوں اور برانچ چیف IQ مرسی شمع سے میرا تعلق ہے. سر راجہ خالد صاحب 17 نومبر 2019 کو ایک گجر خان میں ٹورنامنٹ آرگنائز کرا رہے ہیں. میرا خیال ہے یہ ایک بہت میگا ایونٹ ہو رہا ہے جس میں پاکستان بھر سے IQ1 IQ3 IQ4 ٹھیک ہے اور اس طرح کے جتنے بھی برانچ چیف ہیں وہ شرکت کر رہے ہیں. تو یہ بہت بڑا ایک میگا ایونٹ ہو رہا ہے جو پاکستان کی ہسٹری میں کیش پرائز انعام ایک سٹارٹ کیا گیا ہے. اس سے پہلے بھی تھا لیکن اتنی زیادہ رقم کا نہیں تھا، یا اس میں بائک دے دیا جاتا تھا یا ادر جو تھوڑے بہت ٹرافیاں انعامات دی جاتی تھی. تو یہ راجہ خالد صاحب نے بتایا کہ اس دفعہ انشاءاللہ یہ فرسٹ انعام 1 لاکھ روپے ہے اور سیکنڈ 50,000 روپیہ، تھرڈ 25,000 روپیہ. تو اس کے ساتھ جو دوسری ویٹ کیٹیگری اس میں بھی اسی طرح کیش پرائز ہیں اور ساتھ ساتھ مختلف انعامات اور بھی انہوں نے رکھے ہوئے ٹورنامنٹ میں. تو اس کے ساتھ جو ہے نا انہوں نے جو ٹرافیاں جو انعامات میں توڑ دیے ہیں وہ تقریباً 6.5 فٹ کی جو ہے نا وہ ٹرافی ہے. تو میں سمجھتا ہوں فائٹروں کے لیے بڑی ایک اچیومنٹ ہے. جب ایک فائٹر فائٹ کرتا ہے، اتنی اسٹرگل کرتا ہے، تو اس کو اگر اس طرح کے نقد انعام ملتے ہیں تو وہ بڑا ایک اس کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے. تو میرا خیال ہے یہ ایک بہت اچھا ایک پروگرام ہو رہا ہے. تو آپ سب سے گزارش ہے کہ اس میں شرکت کریں اور دعاؤں میں یاد رکھیں. ٹھیک ہے، پاکستان زندہ باد. السلام علیکم. میرا نام سنسی محمد ذاکر، بلیک بیلٹ 4 ڈان ہوں، پاکستان برانچ چیف جاپان سے. 17 نومبر گجر خان میں ایک ایونٹ ہونے جا رہا ہے جو پاکستان کی نوعیت کا ایک سب سے بڑا چیمپئن شپ ہے. اس چیمپئن شپ میں کیش انعام 3 لاکھ روپے اور ٹرافیز 6 فٹ کی ٹرافی ہے. اس چیمپئن شپ کو آرگنائز کرنے کے لیے شیحان راجہ خالد کا ایک بہت بڑا ہاتھ ہے، اور ساتھ ہی میں طاہر کیانی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اس چیمپئن شپ کو اسپانسر کیا. راجہ خالد صاحب، شیحان راجہ خالد صاحب ایک ایسا کام اس نے شروع کیا ہے کہ پاکستان میں آج تک ایسا نہیں ہوا کہ بہت سارے انسٹرکٹر سنسی شیحانز ایک ساتھ ایک پلیٹ فارم پہ کھڑے ہوں. میں 1 سال سے جانتا ہوں شیحان راجہ خالد صاحب کو، اور جب بھی اس سے میں میٹنگ کرتا ہوں، ملاقات کرتا ہوں، کبھی جاتا ہوں یا ہم لوگ کسی ٹاپک پہ بات کرتے ہیں، تو اس کو بس یہی فکر لگی ہوتی ہے کہ کیو کوشن ایک فیملی ہے، کیو کوشن ایسا ہے، کیو کوشن میں ایسا ہے، کیو کوشن میں یہ کریں گے. اس کا دماغ میں یہ ہے، اس میں یہ ہے کہ اللہ کرے کہ ایک سب کٹھے ہو جائے، سارے کیو کوشن والے خواہ کسی بھی سٹائل کے ہوں، سارے اکٹھے ہو جائیں. اور لاسٹ میں یہی کہوں گا کہ جتنے فائٹرز حضرات ہیں جو آ رہے ہیں پاکستان بھر سے، جو پاکستان بھر سے فائٹر آ رہے ہیں، محنت کریں، خوب محنت کریں. ہار جیت گیم کا حصہ ہے. انشاءاللہ ہم بھی ہوں گے، انشاءاللہ وہاں پہ 17 نومبر کو میں بھی ہوں گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام منگل خان ہے. میں تورخم بارڈر لنڈی کوتل کے ساتھ تعلق رکھتا ہوں.
सारे कराटोकार को हमारे तरफ से ये मुबारकबाद है कि शिहान राजा खालिद साहब ने 17 नवंबर को फुटवार किला मार्की में एक टूर्नामेंट मुकर्रर किया है। इस टूर्नामेंट में इंशाल्लाह सारे पाकिस्तान के खिलाड़ी आएंगे, इंशाल्लाह हिस्सा ले रहे हैं। और जितने सोक्यूकेशन कराटो के मेंबर्स है, जितने सोक्यूकेशन कराटो के फाइटर है, उसको हमारे तरफ से ये दरख्वास्त है कि वो आकर खूब फाइट करें ताकि ये टूर्नामेंट कामयाब हो जाए। शिहान राजा खालिद साहब की ये ख्वाहिश है कि हमारे फाइटर, हमारे सोक्यूकेशन के फाइटर वो वर्ल्ड चैम्पियन बने। और आप वर्ल्ड चैम्पियन कैसे बनोगी? आप वर्ल्ड चैम्पियन इस तरह का बनोगी कि आप खूब फाइट के मुजाहरा करें। हमारे लंडी कोतल में भी शागिर्द इंशाल्लाह खूब मेहनत किया है, वो भी आएगा, वो भी लड़ेगा। हमारी उम्मीद है कि वो फर्स्ट ट्रॉफी इंशाल्लाह तोरखम बॉर्डर लंडी कोतल को लाएगा। और आप सब भी यही मेहनत करें कि हम फर्स्ट ट्रॉफी जीत लें। फर्स्ट की कोशिश करें, इंशाल्लाह थर्ड भी मिलेगा और सेकंड भी मिलेगा। और हम शिहान राजा खालिद साहब की बहुत शुक्रगुजार है कि उन्होंने इस तरह का टूर्नामेंट बनाता है, इस तरह का लोग इकट्ठा करके ये पाकिस्तान का नाम रोशन करता है, अपनी सूबों के नाम रोशन करता है। शिहान राजा खालिद साहब की भी शुक्रगुजार हूँ क्योंकि शिहान राजा खालिद साहब ने शिहान इनामुल्लाह खान साहब के कदम पर कदम रख कर ये स्टेप लिया है। फर्स्ट स्टेप है, इस तरह का स्टेप किसी सीनियर में नहीं लिया है। जिस तरह का स्टेप शिहान राजा खालिद साहब ने लिया है, वो उसने अपने सीनियर की इज़्ज़त करके ये मुकाम हासिल किया है। मैंने ख़ुद राजा खालिद साहब देखा, जो वो जब से वो अमेरिका से आया तो अव्वल जो है वो सवाबी में आकर शिहान इनामुल्लाह खान साहब के घर आया, उनके परिवार से मिला। तो ये जो है ये शिहान राजा खालिद साहब की मुखलिसी है, वो उसकी इज़्ज़त के लिए वो आया। और हमने जब यकीन माने, हमने जब शिहान राजा खालिद साहब को देखा कि वो शिहान इनामुल्लाह खान साहब के घर आया, तो उस वक्त से हमारे दिल में शिहान राजा खालिद साहब की जगह उसने लिया। और हम शिहान राजा खालिद साहब की भी कदर करता हूँ। जितने सीनियर है और स्टाइल में जितनी सीनियर है, अल्हम्दुलिल्लाह खूब सीनियर है हमारे पाकिस्तान में, और सबको हम कदर करता हूँ। और सब सीनियर को हमारे तरफ से ये दरख्वास्त है, जिस तरह शिहान राजा खालिद अपना खिलाड़ी सपोर्ट करता है, कोशिश कर ले कि आप भी अपना शागिर्द जो है इस तरह का सपोर्ट करें, ताकि पाकिस्तान का नाम सारी दुनिया में रोशन हो जाए, ताकि पाकिस्तान की खिलाड़ी जो है वो वर्ल्ड चैम्पियन आ जाए। अगर आपने इस तरह का मेहनत किया, हमारा इंशाल्लाह यकीन है जिस तरह स्टेप जो है वो शिहान राजा खालिद साहब ले रहा है, इस तरह इंशाल्लाह हमारे पाकिस्तान में ईशा के टूर्नामेंट आएंगे। इंशाल्लाह ईशा के टूर्नामेंट भी राजा खालिद साहब पाकिस्तान में इंशाल्लाह लड़ाएगा। और हमारे दरख्वास्त है सारे कराटोकार को कि वो आए, ये टूर्नामेंट जो है वो कामयाब करे। और हम भी आएंगे इंशाल्लाह, सुबह के जितने क्वेटे से लोग आता है इंशाल्लाह, कराची से आएगा, और जितने सूबे हैं इंशाल्लाह सारे सूबों से लोग आएगा। हम सब राजा खालिद के साथ है, हम सब ये टूर्नामेंट कामयाब बनाएंगे इंशाल्लाह। राजा खालिद साहब की जज्बा वो और भी बढ़ाएंगे इंशाल्लाह कि वो आए और हमारे सर पर हाथ रखे, हम जो है वो वर्ल्ड तक पहुँचाए। वस्सलाम, सारे लोगों से हमारे तरफ से सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान भर में जहाँ जहाँ पाकिस्तान क्यूकुशन कराटे ऑर्गेनाइजेशन के तमाम कराटेकास को पाकिस्तान मार्शल आर्ट कॉम्पियर इकबाल टाइगर का सलाम कबूल हो। इंशाअल्लाह 17 नवंबर 2019 को पाकिस्तान की तारीख रकम करने जा रही है। वादी पंजाब की सरजमीन गुजर खान में 17 नवंबर 2019 को चैम्पियनशिप के रुए रवां राजा खालिद साहब, जो कि चैम्पियनशिप के रुए रवां हैं, चैम्पियनशिप के ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के रुकन बाबर सोहेल साहब को भी खराज तहसीन पेश करता हूँ। इंशाअल्लाह 17 नवंबर को गुजर खान से जिन पाकिस्तान की तारीख में एक रकम करने जा रही है। इंशाअल्लाह 17 नवंबर को इंशाअल्लाह ताला 2019 को पाकिस्तान भर के कराटेकाज़ों का जो गुलदस्ता सजेगा, उसकी मोहब्बत इंशाअल्लाह गुजर खान से
समेटी जाएगी और मोहब्बतें बांटी जाएगी। आए असबियत लसानियत फ़िरका वारियत के बुतों को पाश करें और पाकिस्तान को ग्रीन मार्शल आर्ट सिटी बनाने में अहम किरदार अदा करें। एक बार फिर काबिल एहतराम राजा खालिद साहब को खराज तहसीन पेश करता हूँ। चैम्पियनशिप के रुए रवां है और चैम्पियनशिप की अजीम शख्सियत काबिल एहतराम राजा ताहिर अकबर कियानी साहब को सलाम पेश करता हूँ। इसी के साथ बाबर सोहेल साहब और पूरी टीम को सलाम पेश करता हूँ। ऐलान गुज्जर खान को सलाम पेश करता हूँ कि और चैम्पियनशिप के ऑर्गेनाइजर को पाकिस्तान मार्शल आर्ट कॉम्पियर इकबाल टाइगर का सलाम कबूल हो। मेरा नाम जाहिर इकबाल है, ब्लैक बेल्ट 4 डान जापान। आल मर्दान एसोसिएशन कराटे एंड जिम्नास्टिक एसोसिएशन मर्दान का चेयरमैन हूँ, निपान कराटे चीफ और इंटरनेशनल प्लेयर कराटे हूँ। मैं इंतहाई दिल से बात शेयर करना चाहता हूँ कि कराटे में जो ये 17 नवंबर को सियान राजा खालिद साहब ने एक इवेंट कराने का ऐलान किया है, तो मैं ये एक खुशखबरी पूरे कराटे वालों को, खुसूसन क्यूकिशंस जितने ऑर्गेनाइजेशंस हैं और उसके अलावा जो खुसूसी तौर पर 100 क्यूकिशन की ऑर्गेनाइजेशन है, जो सियान राजा खालिद साहब ने जो स्टेप लिया खिलाड़ियों के लिए एक मार्शल आर्ट की एक बुनियाद को रखा और एक ऐसा सिस्टम दुनिया का जो कि दुनिया में था लेकिन पाकिस्तान ने तारीफ करवाया और जिसके अंदर शान राजा खालिद ने एक बड़े पेश इनामात का ऐलान भी किया और उसके साथ साथ इंटरनेशनल लेवल्स की ट्रॉफियाँ जो कि वर्ल्ड टूर्नामेंट में दी जाती हैं और काफ़ी हाईटेक ट्रॉफियों को भी मुतारिफ करवाया। प्लेयर्स को कैश इनाम के साथ एक बहुत बड़ी इंटरनेशनल लेवल्स की ट्रॉफी भी दी जाएंगी और उसमें से कैश इनामात में पहला इनाम 1 लाख रुपए, सेकंड इनाम जो है वो 50,000 रुपये और थर्ड इनाम 25,000 रुपये। तो ये मैं राजा खालिद साहब के इस इक़दामात पर और राजा खालिद सियान साहब के इस जो टूर्नामेंट 17 नवंबर को गुजर खान में हो रहा है उसको एडवांस मुबारकबाद देता हूँ और हमारी दुआ है कि राजा खालिद साहब ने जो स्टेप रखा, ऐसे आल मार्शल आर्ट वाले जितने पाकिस्तान के अंदर काम कर रहे हैं वो इसको देखकर हर एसोसिएशन इस तरह इक़दाम करे ताकि हमारे जो प्लेयर्स हैं जिनको आज तक कोई ऐसा मौका नहीं मिला था सबको मौका मिले और सबको इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए, देखने के लिए भी मैं दावत देता हूँ अपनी तरफ से और राजा खालिद साहब की तरफ से। थैंक यू वेरी मच। मैं आदिल महबूब माँ कैंट का रहायशी हूँ और मैं अरसा 30 साल से सर खालिद साहब के साथ हूँ और 1986 से लेके आज तक मेरा उनके साथ तल्लक है। मैं गेम में उनके हुक्म के मुताबिक दोबारा फिर भरपूर तरीके से इन हो चुका हूँ और 17 नवंबर को गुजर खान में जो आल पाकिस्तान कराटे चैम्पियनशिप का इंतखाब हो रहा है उसमें भरपूर तरीके से शिरकत करूँगा और उनके शाना बेशाना खड़े होकर काम करने के लिए तैयार हूँ। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, क्या हाल है? ठीक है, हम सब खैर खैरियत है। सबर हुसैन डिस्ट्रिक्ट जेलम से बात कर रहा हूँ, QS बांडो। शान राजा खालिद साहब बहुत बड़ी चैम्पियनशिप करवा रहे हैं तहसील गुजर खान खित्ता पटवार में और ये तारीख में पहली बार देखने को आया है कि इतना बड़ा कैश प्राइज़ और ट्रॉफियाँ दी जा रही हैं बच्चों को जो इंटरनेशनल लेवल पे दी जाती हैं। और मैं बाबर सेल भट्टी साहब उनको भी सलाम पेश करता हूँ, उनकी भी बहुत काविश है, अल्लाह ताला उनको खुश रखे जिन्होंने बच्चों के लिए इतना कुछ सोचा। और 100 क्यूकिशन बहुत तेज़ी से फैल रहा है पाकिस्तान में, बहुत इनकी मेहनत है। शान राजा खालिद साहब जो 2 साल से इतना ज़्यादा वर्क कर रहे हैं और अमेरिका से पाकिस्तान में आए हैं बच्चों की खातिर, अल्लाह ताला उनको खुश रखे। कैश प्राइज़ बहुत बड़ा है, 1 लाख रुपया फर्स्ट, सेकंड 50,000, थर्ड 25,000 और भी काफ़ी कैश प्राइज़ इनामात हैं बच्चों के लिए। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया। हुज़ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम
अलिकास माम शियान सेंसी अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपसे मुखातिब हूँ एक बहुत ज़रूरी उसी बारे में, काम के बारे में। मुझे बहुत खुशी हुई है कि माशाल्लाह शिहान राजा खालिद साहब आल पाकिस्तान चैंपियन 100 क्वेश्चन करवा रहे हैं इंशाल्लाह 17 नवंबर को गुजर खान में। और उसे तो खुशी इस बात की कि उन्होंने इसमें अच्छे खासे कैश प्राइस रखे हैं तमाम मुस्लिम फाइटर्स के लिए, जो बहुत ज़रूरी है। इससे पहले भी जो चैंपियनशिप हुई हैं हमने कराई हैं, उसमें भी हमने कैश इनाम दिए हैं काफ़ी। और शिहान राजा खालिद साहब ने जो कैश का इनाम किया है, तो यही चीज़ एक फाइटर्स को मोटिवेट करती है, क्योंकि हमारे फाइटर्स इतनी मेहनत करते हैं, ट्रेनिंग करते हैं, और आखिर में उनको हम एक प्लास्टिक का कप दे देते हैं जिससे उनकी हौसला शिकनी होती है। और यही वजह है कि फिर माँ बाप भी उनको कहते हैं कि भाई क्या तुम ऐसा गेम करने, इसमें चोटें लगती हैं और आप कुछ लाते ही नहीं हैं। तो मेरी यही गुजारिश है तमाम ग्रुप से, जितने भी हमारे मास्टर्स हैं शिहान हैं, तो कोई भी इवेंट कराएं तो कम अज़ कम कैश इनाम दें, भले छोटा सा क्यों ना पर दें, झुला भी दें, ताकि हमारे फाइटर्स मोटिवेट हों, वो माशाल्लाह मेहनत भी करें। तो मुझे बहुत खुशी है और मैं फुली सपोर्ट का ऐलान करता हूँ हेडक्वार्टर की जानिब से। और एक बात से मुझे बहुत खुशी हुई, उन लोगों से ही कहा राजा खालिद साहब ने कि हम यहाँ सब एक है, क्योंकि हम सब शिहान इनामुल्लाह खान साहब जो मेरे वालिद साहब थे उनकी शागिर्द हैं, के बेटे हैं, वो फाउंडर बानी है। तो हमें चाहिए कि कोई भी इवेंट हो, किसी भी ग्रुप का हो, तो हमें चाहिए कि उसको सपोर्ट करें कुरानी अखलाकी, और जाएं उनके साथ, और जो हमसे हो सका वो उनकी भी करें। इस तरह प्यार बढ़ेगा, वो बढ़ेगी। यही हमें मार्शल आर्ट सिखाता है, प्यार मोहब्बत और स्पोर्टमैन स्पिरिट, टांगे ना खींचे एक दूसरे की। तो मेरी सबसे गुजारिश है और कि आप भाई एक दूसरे को सपोर्ट करें, क्योंकि मार्शल आर्ट नहीं सिखाता है। नंबर 2, इसके अलावा ताहिर कियानी साहब है जो फुल माशाल्लाह सपोर्ट कर रहे हैं। मुझे बहुत खुशी हुई, ऐसे लोगों की बड़ी कमी है हमारे पाकिस्तान में जो स्पोर्ट्स लवर होते हैं और जो सपोर्ट करते हैं। तो हमें चाहिए कि ऐसे लोगों की कदर करें। तो मैं बहुत ज़्यादा मशहूर हूँ और थैंकफुल हूँ ताहिर साहब जो माशाल्लाह काम कर रहे हैं माशाल्लाह। और मैं दिल से, मैंने शिहान राजा खालिद साहब को भाई बोला अपना, तो हमेशा ये फुली सपोर्ट रहेगी इंशाल्लाह। और हेडक्वार्टर भरपूर जो है कम अज़ कम सपोर्ट करता है और नुमाइंदगी करे इंशाल्लाह। और मैं खुद भी इंशाल्लाह आ रहा हूँ इंशाल्लाह अपनी टीम के साथ, प्लास के साथ इंशाल्लाह, और वहाँ हमारी कोशिश होगी कि एक अच्छा और बेहतरीन इवेंट हो। खुश। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं ख़ाबर सुहेल भट्टी, ब्लैक बेल्ट 3rd डान शिहान बाबर सुहेल भट्टी का छोटा भाई आपसे मुखातिब हूँ। मैं राजा खालिद साहब जो कि 100 क्वेश्चन के सदर हैं, उन्हें मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने इस स्टाइल को पाकिस्तान में बढ़ाने में अपना बड़ा एक कुलीदी किरदार अदा किया है। और उनके शाना बशाना जो चल रहे हैं शिहान बाबर सुहेल भट्टी साहब, वो भी बहुत ही इन्हमाक के साथ, दिलचस्पी के साथ इसके फ़रोग़ के लिए कोशा हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह जो 100 क्वेश्चन है वो पाकिस्तान में एक जंगल की आग की तरफ फैल चुका है और मज़ीद तरक्की कर रहा है बहुत ज़्यादा। अक्सर मैं देखता हूँ बाबर सुहेल भट्टी, चूँकि मेरे भाई हैं, मैं घर आके देखता हूँ कि वो इसकी मामलात को आगे ले जाने के लिए कभी रोज़ाना फ़ोन के साथ ही अटैच होते हैं और कभी किसी से बात कर रहे होते हैं इसी वाले से, कभी किसी से बात कर रहे होते हैं। और माशाल्लाह बड़ा अच्छा रिस्पांस मिल रहा है इनको। और सुनने में मुझे आया, मुझे बता रहे थे भाई कि
अल्हम्दुलिल्लाह पहली दफ़ा इस इसमें तारीख़ में ये हो रहा है कि कैश प्राइज़ जो सारा वो दिया जा रहा है, और मैं आई थिंक 3 लाख रुपए मेरा ख्याल है वो। और एक और चीज़ भी है कि वो जापान की तर्ज पे ट्रॉफ़ी भी महल दी जा रही है, जो 6 फीट की होगी ट्रॉफ़ी जो सी, वो भी महल पाकिस्तान में पहली दफ़ा ये हो रहा है। और मुझे ये सुन के बड़ी एक खुशी और मसरत महसूस हुई कि यार चलें देर आए दुरुस्त आए कि इस तरह का काम भी चले कराटे की फील्ड में हो रहा है। हमने तो 35 साल इस फील्ड में गुजारे हैं। तो अल्लाह ताला आप लोगों को तरक्की दे, 100 की ऑप्शन को तरक्की दे, सब दोस्तों को तरक्की दे, बल्कि मैं तो कहता हूँ कि पूरी जितने भी कराटे की फील्ड है, कोई ऐसी बात नहीं, एक सेहतमंदाना एक सरगर्मी है, और जिससे बच्चों के जो सा मेंटली तौर पे, फिज़िकली तौर पे जो सा ना ये फ़िट हो जाते हैं इसमें। तो दुआ मेरी सब जो भी इस तरह फील्ड को आगे लेके चल रहे हैं, अल्लाह ताला सबको कामयाबी अता फरमाए, और ख़ुसूसन राजा खालिद साहब, शीहान बाबर साहब, और भी इसकी तरक्की में जो भी किरदार अदा कर रहे हैं, सब की अल्लाह ताला कामयाब करे और दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की अता फरमाए। थैंक यू, शुक्रिया, शब खैर, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है मेरे सारे भाई ठीक ठाक होंगे। मेरा नाम आमिर मुनीर अवान है। मेरा तल्लक अवान फैब्रिकेशन से है, जो मार्शल आर्ट्स का सामान नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे फ़रोख्त करती हैं। मेरे काफ़ी दोस्त मुझे जानते होंगे, लेकिन नाम से ये पहली दफ़ा है कि मैं कोई वीडियो बना रहा हूँ। मेरी वीडियो बनाने का मकसद राजा खालिद साहब को मुबारकबाद देना है कि वो मार्शल आर्ट्स के लिए बहुत अच्छा काम कर रहे हैं पाकिस्तान में। मैं इंटरनेशनल लेवल पे मार्शल आर्ट का सामान फ़रोख्त करता था। काफ़ी बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशनें, फेडरेशनें मेरे साथ काम करती थी। मेरा भी दिल चाहता था कि कोई बंदा ऐसा हो पाकिस्तान में जो इंटरनेशनल लेवल का काम करे, इधर इंटरनेशनल लेवल की ट्रेनिंग दे और अच्छे प्लेयरों को आगे लेके आए। मैंने राजा खालिद साहब में एक बात देखी है, वो मार्शल आर्ट्स के ऑल स्टाइल को सपोर्ट करते हैं, जिसमें MMA हो गया, बॉक्सिंग होगा। और जो लोग 35 साल से गेम छोड़ गए थे, उन्हें भी वो खींच के दोबारा इस मैदान में लेके आए हैं। ये काम सिर्फ राजा साहब ही कर सकते हैं। राजा साहब को मैंने देखा है दिन रात मेहनत करते हुए क्यूकुशन के लिए, मार्शल आर्ट्स के लिए। बड़ी बात है यार, मैं हैरान होता हूँ कि एक बंदा दिन को रात को जब भी उनसे बात होती है, वो सिर्फ अब मार्शल आर्ट्स के लिए वर्क करते हैं और अपने जेब से पैसे लगाते हैं। ये सबसे बड़ी बात मुझे उनमें ये पसंद आई है कि वो बंदा हकदार को हक दिलवाना चाहता है। ये कम लोग होते हैं। वो मेरे हिसाब से पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा तोहफा है। बहुत अच्छे इंसान भी हैं। मेरी पर्सनली मुलाकात होती रहती है उनसे। जब भी बात होती है तो वो एक ही बात कहते हैं कि आमिर भाई, मैं इधर इसलिए आया हूँ अमेरिका छोड़ के कि लोग प्लेयरों को अच्छी फैसिलिटी दूँ, अच्छे मेयार के प्रोग्राम करवाऊँ। अभी रिसेंटली वो एक प्रोग्राम करवाने वाले हैं गुजरखान में 17 नवंबर को, जिसमें वो बहुत बड़े इनाम देने वाले हैं। बहुत बड़े इनाम देने वाले हैं। तकरीबन 3 लाख से ज़्यादा इनामात हैं नगद की सूरत में, और इंटरनेशनल लेवल की ट्रॉफियाँ हैं। मैं मुबारकबाद देता हूँ खालिद साहब को। अल्लाह उनको इससे भी ज़्यादा काम करने की तौफीक अता फरमाए और उनकी ज़िंदगी लंबी हो, क्योंकि वो पाकिस्तान के लिए वर्क कर रहे हैं। सब भाइयों को सलाम कहता हूँ। अल्लाह हाफिज़। मेरे तमाम उस्ताद, शिहान, सेंसी, सुबोचोर, मेरे जितने भी कराटे के साथी हैं, चाहे वो किसी भी गेम की तल्लुक़ रखते हैं, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खुश जैसा कि आपको इल्म होगा कि पाकिस्तान की हिस्ट्री के अंदर अपनी नौीयत का सबसे बड़ा और सबसे महंगा इवेंट होने जा रहा है
سو کیوکشن آل پاکستان سو کیوکشن کراٹے ٹورنامنٹ گجر خان کے اندر، اور جس کے اندر 3 لاکھ سے زائد کے کیش پرائز دیے جا رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ انٹرنیشنل ورلڈ لیول کی ورلڈ کلاس کی ٹرافیز بھی دی جا رہی ہیں، جو کہ تمام کھلاڑیوں کا حوصلہ اور بلند کریں گی. اور اس سب کا سہرا ہمارے سر شیحان راجہ خالد صاحب لیول 6 ڈان کو جاتا ہے، جنہوں نے رات دن محنت کر کے تمام کھلاڑیوں کو ایک پلیٹ فارم پہ کھڑا کیا، اور ان کو اتنا زبردست اور انٹرنیشنل لیول کا پلیٹ فارم دیا جس پہ وہ اپنی صلاحیتوں کو بھرپور آزمائیں گے. اور پورے ملک سے الحمدللہ بہت سارے کھلاڑی یہاں پہ شرکت کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ تمام جتنے بھی کراٹے سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں ان سب کو دعوت بھی دینا چاہتا ہوں کہ وہ آئیں اور ہمارا ساتھ دیں اور اس ایونٹ کو دیکھیں بھی، اور ہم اس کے لیے آپ کی یہ جو شرکت ہوگی ہماری حوصلہ افزائی کو بڑھائے گی. اور میں ساتھ ساتھ بہت شکریہ ادا کرتا ہوں راجہ طاہر کیانی صاحب کا، اور سر کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ سر نے ایک اتنا بڑا ایونٹ دیا تاکہ جو ہے نا ہمارے جتنے بھی کھلاڑی ہیں ان کو ایک اچھا پلیٹ فارم ملے. جتنے بھی کیوکشن کے کھلاڑی تھے سب آگے پیچھے ہو گئے تھے، ان کو بہت عرصے سے کوئی اچھا ایونٹ نہیں ملا تھا، لیکن اچھے ایونٹوں کے ساتھ ساتھ یہ بہت ہی اچھا ایونٹ ہے جس کے اندر پہلی دفعہ کیش پرائز دیے جا رہے ہیں. اور میں سر کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ انشاءاللہ امید ہے کہ یہ ہر سال ہوا کرے گا مختلف جگہوں پہ ایونٹ، اور تمام کھلاڑیوں سے یہ بھی التماس ہے کہ وہ بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ جیسے لے رہے ہیں، اور نیکسٹ ٹائم بھی مطلب اپنے سے جو جونیئرز ہوں گے ان کو بھی حصہ لینے کے لیے جو ہے نا ان کو تیار کریں. اور تمام شیحانز کا بہت شکریہ، اور انشاءاللہ بڑھ چڑھ کر آئیں. السلام علیکم. السلام علیکم. میرا تعلق ماناوالا ضلع شیخوپورہ سے ہے. میں سر بابر سہیل بٹی کا اسٹوڈنٹ ہوں اور 1997 سے کراٹے سے وابستہ ہوں. اور یہ جو آرگنائز چل رہی ہے سو کیوکشن، جسے اپنا شیحان راجہ خالد صاحب نے انٹروڈیوس کروایا پاکستان میں، ان کا یہ قدم بہت ہی زبردست قدم ہے، تاکہ سپورٹس کو ترقی کے لیے انہوں نے کافی راہ ہموار کی، جس میں سر بابر کی کاوشیں اور خاص طور پہ اسپیشلی شیحان راجہ خالد صاحب نے اسے آگے لانے کی کوشش کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ یہ چیز بہت جلد کامیاب ہوگی، کیونکہ راجہ خالد صاحب کی کاوشیں بہت زیادہ ہیں. اس کے پیچھے انہوں نے بہت ان تک محنت کی، جس کی وجہ سے یہ کافی امپروو ہو رہی ہے گیم. اور گجر خان میں انہوں نے ایک ٹورنامنٹ آرگنائز کروایا ہے، جس میں سنا ہے کہ کافی ماشاءاللہ 6 فٹ کی ٹرافیز ہیں اور کیش پرائزز انعامات دے رہے ہیں. 1997 سے لے کے آج تک یہ میں نے فرسٹ ٹائم دیکھا ہے کہ کیش پرائز کراٹے کی سپورٹس میں آگے آ رہے ہیں، حالانکہ میرے دور میں کیش پرائزز کا کوئی سلسلہ ہی نہیں تھا. تو انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ یہ کامیاب و کامران ہوگی اور پاکستان کے سپورٹس مین آگے آئیں گے اور سپورٹس کو مزید ترقی ملے گی. یہ سارا سہرا شیحان راجہ خالد اور شیحان بابر سہیل بٹی صاحب کو جاتا ہے. شکریہ. بالکل جی، آپ کی تعریف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Raja, news of your recently held competition has reached across the continent. Here in North America, we heard of the splendid matches and we were thrilled for you. So on behalf of the North American Kyokushin organization and all of its members, I present to you my congratulatory notes. I am extremely proud to know that we have a representative of Kyokushin in Pakistan who is as able as you and who is as professional as you. The success of this event could not have been made possible without your perseverance, your diligence, and your unswerving dedication to the art that we have come to love, known as Kyokushin Karate. One of the highlights of the event was the support that you've received throughout the nation and from Japan. We wish we could have been there with you. We are extremely proud of the incredible, momentous event that you held with such success and that represented all of us with such honor and dignity. Shihan Babrai, Shihan Orhan Akiorek, Shihan Charles Berger, Shihan Anthony Celestine, Sensei Susan Collins, the board of NACO compliment you and wish you continued success. Looking forward to seeing you again real soon and train hard. Us! मेरी तरफ से सारे मार्शल आर्टिस्ट को अस्सलाम वालेकुम। राजाज मार्शल आर्ट्स टीम, वर्ल्ड सो क्यूक्शन फेडरेशन पाकिस्तान टीम को मैं दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूं, जिन्होंने दिन रात की मेहनत से इतना अच्छा टूर्नामेंट 17 नवंबर को गुजर खान में ऑर्गेनाइज किया, जो बहुत अच्छे तरीके से इख्तिताम पजीर हुआ। मेरा नेक्स्ट मिशन जो है वो ऑल क्यूकुशन ग्रुप्स ऑल एशिया टूर्नामेंट है। मैं ये चाह रहा हूं कि बाहर के ममालिक की टीमें पूरे एशिया से आके पाकिस्तान की सरजमीन पे टूर्नामेंट में हिस्सा लें। हमारे फाइटर्स, बहुत सारे ऐसे टैलेंटेड फाइटर्स जो बाहर जाना अफोर्ड नहीं कर सकते, इस वजह से रह जाते हैं कि वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है, बहुत सारे ममालिक में जाके टूर्नामेंट नहीं लड़ सकते। मैं उनके लिए वो टूर्नामेंट यहाँ उनकी सरजमीन पे लाना चाहता हूँ, ताकि उनको पूरे मौके मिलें कि वो उसमें हिस्सा ले सकें और अपना टैलेंट दिखा सकें। उसके लिए इंशाल्लाह बहुत जल्द हम एक मुनज़्ज़म प्लान का ऐलान करेंगे, डेट्स का भी ऐलान करेंगे जब हम वो टूर्नामेंट करवाएंगे। उसके बाद मैं पाकिस्तान की सरजमीन पर एक इंटरनेशनल टूर्नामेंट करवाना चाहता हूँ, जिसमें सारे मिडल ईस्टर्न कंट्रीज़, एशियन कंट्रीज़ और यूरोपियन कंट्रीज़ के बहुत सारे ममालिक हिस्सा लेंगे और वो भी पाकिस्तान की सरजमीन पर टूर्नामेंट खेला जाएगा। ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़े एजाज़ की बात होगी, हमारी कौम के लिए बहुत बड़े एजाज़ की बात होगी कि पूरी दुनिया से फाइटर्स आएँ और पाकिस्तान की सरजमीन पर आकर टूर्नामेंट्स में हिस्सा लें। और हमारे जो फाइटर्स बाहर नहीं जा सकते, उनकी भी ये कंप्लेंट ख़त्म हो जाए कि वो बाहर जाना अफोर्ड नहीं कर सकते। मैं सारे मार्शल आर्टिस्ट भाइयों को दावत देता हूँ कि आएँ, हाथों के साथ हाथ मिलाएं, हम इकट्ठे होके ये दोनों टूर्नामेंट्स पाकिस्तान में मुनक्कद करवाते हैं, ऑल एशिया और इंटरनेशनल टूर्नामेंट। हमारे अंदर टैलेंट की कमी नहीं है, अगर कमी है तो वो सिर्फ यूनिटी की कमी है, जो हमें अपने सारे डिस्प्यूट बुला के अपनी इस यूथ के लिए, अपने इस मुल्क के लिए, अपनी इस कौम के लिए उसको साइड पे रखना पड़ेगा और एक जान होके काम करना पड़ेगा। सारे मार्शल आर्टिस्ट मुतहिद हो जाएं तो कोई ऐसा काम नहीं है जो हम पाकिस्तान की सरजमीन पे ना कर सकते हों। बाहर तो हर कोई जाके लड़ाता है, बहुत सारे टूर्नामेंट्स में हिस्सा भी ले आते हैं, लेकिन ये कभी आप लोगों ने सोचा कि पूरे
दुनिया के कंट्रीज, कभी जापान जाते हैं, कभी अमेरिका जाते हैं, कभी कनाडा जाते हैं, कभी किसी यूरोपियन कंट्रीज में जाते हैं, जाके वहां लड़ते हैं और कहते हैं हम गए थे वहां पे टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट करने। क्या आप लोग नहीं चाहते कि यूरोपियन कंट्रीज, मिडल ईस्टर्न कंट्रीज, एशियन कंट्रीज और दूसरी इंटरनेशनल कंट्रीज जो हैं वो जाके अपने मुल्कों में उनके फाइटर कहें कि हम पाकिस्तान गए थे टूर्नामेंट लड़ने के लिए, क्योंकि वहां पे इंटरनेशनल टूर्नामेंट हुआ, वहां पे वर्ल्ड टूर्नामेंट हुआ। तो ये मेरा एम है, ये मेरा मकसद है, ये मेरा गोल है। ये मैं चाहता हूं कि नेक्स्ट स्टेप ऐसे लूं कि पाकिस्तानी कौम को फख्र हो सारे मार्शल आर्टिस्ट पे, और हम सब की जिद्दोजहद, हम सब की यूनिटी ये काम कर सकती है। मेरा नंबर सबके पास है 0346244477। अस्सलाम वालेकुम। आज राजा खालिद साहब का मैंने एक वीडियो मैसेज जो कि किशन के लोगों के लिए था, वो जब सुना तो आप यकीन करें कि महसूस हुआ कि एक शख्स कितना दिल से बात कर रहा है, और इसकी दिल की गहराइयों का अंदाज़ा हुआ कि राजा खालिद साहब ने नो डाउट के 2 साल के अरसे में 19 कंपटीशन डिफरेंट और इवेंट्स करवा के किशन और मार्शल आर्ट के लोगों को ना सिर्फ हैरत ज़दा कर दिया, बल्कि मैं समझता हूँ कि दी पीपल आर वेरी मच लकी बीइंग अ प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजर स्पोर्ट्स के डिफरेंट इवेंट्स को करने के बाद। जिस चीज़ की सबसे ज़्यादा तकलीफ़ होती है वो है कि फाइनेंशियल सपोर्ट करने वाला कोई भी नहीं होता, और हमारे स्पोर्ट्स के लोग अपनी इतनी अच्छी प्रोडक्ट होने के बावजूद मांग रहे होते हैं। आप यकीन करेंगे कि राजा खालिद साहब ने जिस तरीके से आके एक तरथली मचाई है स्पोर्ट्स की दुनिया में, और ख़ास तौर पे क्यूकेशन कराटे की दुनिया में, बड़ा कैश प्राइस, इतने ज़्यादा लोगों को एक छोटी सी सिटी में इनवाइट करके सबको खुश करके भेजना। और सबसे बड़ी बात यह है कि बहुत सारे मास्टर्स जो आपस में शायद कभी एक दूसरे के पास जाया नहीं करते थे, सब लोग इकट्ठे थे। और आज जो इन्होंने वीडियो मैसेज दिया है, मैं तो अपील करूँगा तमाम मास्टर्स से, तमाम स्टाइल से, तमाम स्पोर्ट्स के लोगों को कि सब यूनाइट हो जाएं, इसी में सबका भला है। और ख़ास तौर पे अगर इस तरह की शख्सियत आ जाए, और वो मैं समझता हूँ फेडरेशन, वो स्पोर्ट जो है ना उसको वैसे ही आगे आ जाना चाहिए, और इसके साथ सब जो है ना स्पोर्ट करना शुरू हो जाए। मेरे ख्याल में सबसे लकी इस वक्त फेडरेशन मुझे नज़र आ रही है वो सो क्यूकेशन पाकिस्तान की है, जिसको खालिद साहब जो है ना वो लीड कर रहे हैं, और तमाम मास्टर्स जो है ना मैं समझता हूँ कि वो एक दूसरे की रिस्पेक्ट के साथ जब ये सारे जमा थे तो मुझे उस इवेंट में भी बहुत मज़ा आया। और सबसे बढ़ के ये है कि मेरे ख्याल से तमाम लोगों को एक प्लेटफॉर्म पे जमा होकर राजा खालिद साहब का साथ देना चाहिए। और मुझे यकीन है कि ये शख्स जो बाहर से आके पाकिस्तान के लोगों को यूनाइट कर रहा है, अगर ये कामयाबी से ये सिस्टम आगे चल पड़ा तो इसमें कोई शक नहीं, जो उनकी ख्वाहिशात हैं कि इंटरनेशनल इवेंट भी यहाँ पे हों और पाकिस्तान के बच्चे इंटरनेशनली अचीवमेंट्स भी करें, तो इंशाअल्लाह वो दिन दूर नहीं है। मेरी दिल की गहराइयों से आप यकीन करें दुआएं हैं राजा खालिद साहब के लिए, राजा खालिद साहब की टीम के लिए, और सो क्यूकेशन कम्युनिटी के लिए। यू पीपल आर लकी टू हैव सच अ नाइस पर्सन लाइक Mr. Raja Khalid, and I hope and I pray from Allah Ta'ala इन्हें प्रोटेक्ट करे from all evils that stated in our society, ख़ास तौर पे हसद और जेलसी से इन्हें बचाए। और मुझे यकीन है कि सो क्यूकेशन जो है ना वो इंतहाई कामयाब जो है ना ऑर्गेनाइजेशन होगी।